بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. زمان ٹی وی چینل سے آپ کے سامنے میں آئی ہوں رومانا شبر اپنا پروگرام لے کے ایجوکیشن کے حوالے سے. آج ہمارا جو فرسٹ ٹاپک ہوگا دیٹ از اباؤٹ تعلیم اور تربیت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں رومانا شبر, زمان ٹی وی چینل یو ایس اے سے بات کر رہی ہوں آپ سے. میں لا رہی تھی جو پروگرام اباؤٹ ایجوکیشن کے حوالے سے, اس میں ہم تمام بچوں کے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کریں گے, اور نہ صرف بچوں کے پرابلمس کو بلکہ تمام جو کہ پیرنٹس کو بھی پرابلمس آ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی ہم نے بات کرنی ہے. تو میرا آج کا ٹاپک تھا تعلیم و تربیت. سب سے پہلے تو ہم ڈیفائن کریں گے کہ واٹ از دا میننگ آف ایجوکیشن. تعلیم کا مطلب بیسیکلی کیا ہے؟ تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو اچھی طرح ایجوکیٹ کرانا ہے, اور نہ صرف ایجوکیٹ کرانا ہے بلکہ ہمارے پیغمبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا تھا کہ تعلیم حاصل کرو چاہے تمہیں اس کے لیے چائنا بھی جانا پڑے, چین بھی جانا پڑے. تو ہمارا ٹاپک جو بیسیکلی ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے. لیکن کس طرح ایجوکیٹ کرنا ہے ہم نے اپنے بچوں کو, کس طرح ان کو ایجوکیشن دلانی ہے, کس طرح ان کو ہمیں بتانا ہے کہ لائف میں موو آن کرنا ہے, کس طرح انہیں بتانا ہے کہ دنیا بھی ہے اور دین بھی ہے, کس طرح انہیں سمجھانا ہے کہ اپنے آپ کو گروم کرنا ہے, کس طرح ہمیں بتانا ہے کہ تعلیم کا ایگزیکٹ میننگ کیا ہے. تو میں اس بارے میں آپ سے بات کروں گی سب لوگوں سے, اپنے پیارے پیارے بہن بھائیوں سے, اپنے ویورس سے, تعلیم کے حوالے سے. لیکن اس کے بعد میں بات کروں گی تربیت کے حوالے سے. ٹھیک ہے جی. تعلیم بہت ضروری چیز ہے, ہم اسے ڈینائی نہیں کر سکتے بالکل, بلکہ ہمیں بچوں کو جب بچے پیدا ہی ہوتے ہیں تو ہمیں ان کو سمجھانا چاہیے کہ جو ہمیں کس طرح, اگر وہ بیٹھے ہیں تو کس طرح بیٹھنا چاہیے, ہاؤ ٹو سیٹ, ہاؤ ٹو واک, ہاؤ ٹو ٹاک, یہ ہم بچپن سے ہی کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ہے تربیت. دونوں لازم ملزوم ہیں, تعلیم اپنی جگہ پہ, تربیت اپنی جگہ پہ. ٹھیک ہے جی. لیکن ایک اور میں آپ کو بات کلیئر کر دوں کہ اگر ہم گدھے پہ بھی کتابیں رکھ دیں گے, ایجوکیٹ تو ہم نے انہیں کر دیا, تو اگر ایک پی ایچ ڈی بندہ ہے اس کو ہم نے ایجوکیٹ تو کر دیا لیکن اس کو ہم نے تمیز نہیں سکھائی, تہذیب نہیں سکھائی, تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہم نے ان کو تربیت نہیں دی, ہم نے ان کو گروم نہیں کیا. بہت سارے باہر ملکوں کے بھی کنٹریز جو ہیں جہاں پہ پبلک ہے, پرائیویٹلی اسکول ہیں, گرامر اسکول ہیں, وہاں پہ جو فوکسنگ ہوتی ہے وہ گرومنگ پہ ہوتی ہے, دیٹ مینس کہ تربیت پہ ہوتی ہے نا. فار ایگزامپل آپ جیسے اس وقت میں بیٹھی ہوں, ہمیں اگر بتایا جاتا تھا جب ہم وین آئی واز ان امریکن گرامر اسکول, تو ہمیں بتایا جاتا تھا کہ ہاؤ ٹو سیٹ ان دا وے, کہ جیسے آپ کے نیچے یہاں پہ نیڈل ہے اور وہ نیڈل اگر آپ کو لگ گئی تو آپ کو چپ جائے گی, تو یو ہیو ٹو سیٹ لائک اے وے نا ان دس وے نا. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ تربیت میں آ رہی ہیں, اور یہ گرامر اسکول میں سکھایا جاتا ہے, پبلک اسکولس میں نہیں. ٹھیک ہے, جہاں پہ آپ کو فری آف کاسٹ ایجوکیشن مل رہی ہے, کنسیشنل مل رہی ہے, بہت کم باتیں وہاں بتائی جاتی ہیں, لیکن گرامر اسکولس میں یہ باتیں بہت ضروری بتائی جاتی ہیں. میں یہ پاکستان میں بھی بات کر رہی ہوں بٹ ابراڈ میں بھی بات کر رہی ہوں اس کے حوالے سے. لیکن اب میں بات کروں گی اپنے تمام بہن بھائیوں سے کہ تربیت کیا چیز ہوتی ہے. تربیت جو ہوتی ہے بیسیکلی, دیکھیں جی, اگر ہم نے پی ایچ ڈی کر لیا لیکن ہمیں کسی سے بات کرنا نہیں آئی, ٹھیک ہے نا, ہم نے جناب جی بہت اچھی ایجوکیشن حاصل کری لیکن ہمیں رسپیکٹ کرنے نہیں آئی, تو یہ تربیت ہوتی ہے, اور یہ تربیت ہم نے نہیں سیکھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کتابوں کو رٹ تو لیا لیکن رٹنے کے بعد ہم نے کیا کیا, کتابوں کو ہم نے پراپر وے میں یوٹیلائز نہیں کیا. تو ہمیں رٹنا نہیں ہے, ہمیں کتابوں کو یوٹیلائز کرنا ہے, بیسیکلی ہمیں کانسیپچل بیسڈ اسٹڈنگ کرنی, اس کا مطلب آنا چاہیے. اور اگر ہمیں مطلب نہیں آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہیں وہ ایک اچھی پرسنالٹی نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ وی نیڈ گروم پرسنالٹیز ود اے پراپر ایجوکیشن, از اٹ سو رائٹ؟ تو اس موضوع پہ بھی ہم بات کریں گے آپ سب لوگوں سے کہ گروم پرسنالٹیز کیسے بنتی ہیں, یہ اپنے اس حوالے سے کہ ہمارے لیے گرومنگ کتنی ضروری ہے. ابھی تک ہم یہ بات نہیں سمجھ سکے کہ انسان کو کس لیول پہ کہاں تک جانا ہے. ہم چاند پہ تو چلے گئے لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ بڑوں سے کس طرح بات کرنی ہے. ہم نے بہت کچھ ایکسپلور کر لیا, ہم نے نئی نئی ٹیکنیکس وہ کر لی, لیکن ہم یہ بھول گئے کہ ہمیں جو ہے اپنے بچوں کو کس طرح گرومنگ دینی ہے, ہمیں اپنے بچوں کو کہاں تک تمیز سکھانی ہے. اگر ہم یہ سب کچھ نہیں سکھائیں گے تو ہمارے بچے انسان سے مطلب انسان بڑی بڑی ڈگریاں لے کے آفیسرس تو بن جائیں گے اور وہ انسان ہی بنیں گے. اور میں یہاں پہ آج آپ سب لوگوں کو ایک بات بتانے جا رہی ہوں, وہ یہ آپ سب میرے بہن بھائی ہیں, آپ سب میرے جو مجھے دیکھ رہا ہے اور میری بات سن کے سمجھ رہا ہے
کائنڈلی انڈرسٹینڈ کریں کہ میں جہاں پہ جو آئی ہوں میں آپ لوگوں کے لیے بہت ساری اچھی باتیں لے کے آئی ہوں, آپ لوگوں کے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرنے آئی ہوں, اس کو سالو کرنے آئی ہوں. اپنی پرابلمس کو میرے مجھ تک آپ بتائیں گے, چاہے سائیکو انالیسس کرنا ہے, چاہے کسی کا کسی کو کسی بھی طرح سے ڈیل کرنا ہوگا, کوئی پرابلم آپ کو بچوں کے حوالے سے آتی ہے تو کائنڈلی آئی ایم ہیئر, اور آپ اپنی پرابلم ڈسکس کر سکتے ہیں. نیکسٹ پروگرام میں آپ سب کے کوشچنس کے جواب دیے جائیں گے. لیکن میں آپ کو جو آج بات بتانے جا رہی ہوں, لیکن جی وہ یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو ماں کی گود سے ہی تعلیم دینی ہے, ہمیں اپنے بچوں کی تربیت اچھی کرنی ہے, ہمیں بچوں کو یہ بھی سکھانا ہے کہ کس طرح کھانا کھانا ہے, یہ ہم سب نے سکھانا ہے. اگر ہم نہیں سکھائیں گے تو ہمارے بچے آگے چل کے معاشرے کے لیے ایک ناسور بن جائیں گے, چاہے کتنی مرضی ڈگریاں لے لیں, چاہے یونیورسٹیز میں چلے جائیں, چاہے مطلب جو مرضی کر لیں. لیکن میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ ہمارے بچے بہت اوپر بھی چلے جائیں لیکن جب تک وہ گروم پرسنالٹیز نہیں بن سکیں گے, ان کو گرومنگ کا مطلب نہیں سمجھ جائے گا, ان کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ کس طرح ہم نے بڑے لوگوں کی رسپیکٹ کرنی ہے, تو وہ ایک اچھے انسان نہیں بن سکتے. میں آج آپ کو ایک بات اور بھی بتاتی ہوں کہ ہمیں اپنے میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ تعلیم بے شک بہت ضروری ہے, ہمیں پڑھنا چاہیے, لیکن ہمیں اگر دنیاوی تعلیم حاصل کرنی ہے تو ہمیں دینی تعلیم بھی حاصل کرنی ہے, جس میں سے ہمیں یہ بتانا ہے کہ دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم کا جو مطلب ہے, بیسیکلی اگر ہم نے قرآن مجید بھی پڑھنا ہے تو ہمیں اس کے ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے, رٹا نہیں مارنا. تو رٹے سے مطلب میرا یہاں برات یہ آ رہی ہے, ڈونٹ گو فار دا کانسیپچل بیسڈ سوری ڈونٹ گو فار دا ریٹیفیکیشن سسٹم. ہمیں رٹو توتا نہیں بنانے, ہمیں اپنے بچوں کو بڑے بڑے انسان بنانے ہیں, ابو بکر صدیق کی طرح نالج دلانی ہے, حضرت عثمان کی طرح نالج دلانی ہے, حضرت عمر کی طرح نالج دلانی ہے, اور کوشش یہ کرنا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پہ عمل کرانا ہے اپنے بچوں کو. تو میرے پیارے ویورز, میرے بہت اچھے لوگ, آپ سب لوگوں سے میں یہ درخواست کروں گی کہ میرے پروگرام کو ضرور دیکھا کریں, ہر سنڈے کے سنڈے یہ آپ کے لیے آیا کرے گا. پروگرام کرنا ہے کہ دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم کا جو مطلب ہے, بیسیکلی اگر ہم نے قرآن مجید بھی پڑھنا ہے تو ہمیں اس کے ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے, رٹا نہیں مارنا. تو رٹے سے مطلب میرا یہاں برات یہ آ رہی ہے, ڈونٹ گو فار دا کانسیپچل بیسڈ سوری ڈونٹ گو فار دا ریٹیفیکیشن سسٹم. ہمیں رٹو توتا نہیں بنانے, ہمیں اپنے بچوں کو بڑے بڑے انسان بنانے ہیں, ابو بکر صدیق کی طرح نالج دلانی ہے, حضرت عثمان کی طرح نالج دلانی ہے, حضرت عمر کی طرح نالج دلانی ہے, اور کوشش یہ کرنا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پہ عمل کرانا ہے اپنے بچوں کو. تو میرے پیارے ویورز, میرے بہت اچھے لوگ, آپ سب لوگوں سے میں یہ درخواست کروں گی کہ میرے پروگرام کو ضرور دیکھا کریں, ہر سنڈے کے سنڈے یہ آپ کے لیے آیا کرے گا پروگرام, اور اس سے جو جو آپ کو کوشچننگ کرنی ہو آپ لوگ ضرور کوشچنس کریں, بیکاز اٹس یور رائٹ, اور میں یہاں پہ آپ کے پرابلمس کو سالو کروں گی, سارٹ آؤٹ کروں گی ان دا وے اس طرح سے کہ آپ کے جو پرابلمس ہوں گے وہ آپ مجھ سے کوشچنس کریں گے, اپنے بچوں کی تعلیمی کیریئر کے حوالے سے, اپنے بچوں کے ایجوکیشن کے حوالے سے, اپنے بچوں کے کوئی سائیکولوجیکل ایشوز ہیں, کسی بچے کو ٹورٹ سنڈروم ہے یا ٹورٹ سنڈروم ہے, اللہ نہ کرے, لیکن آج کل کا زمانہ اتنا آ گیا, میجورٹی پیپلس دے آر ان فوبک سچویشن, بہت سارے لوگ جو کہ فوبک سچویشن میں بھی ہیں, لیکن اپنے بچوں کے حوالے سے تو کائنڈلی آئی ایم ہیئر ٹو لسن یور پرابلمس, اور میں آپ لوگوں کے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کروں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور ہمارا جو میرا یہ پروگرام ہے جو کہ ہر سنڈے کو آیا کرے گا, کائنڈلی اس پروگرام کو ضرور ضرور دیکھے گا, دیکھنے کے بعد آپ مجھے آپ کو جواب ملیں گے, آپ سیٹسفائڈ ہوں گے, کیونکہ ہر بندے کو لائف میں سیٹسفیکشن ضرور چاہیے. اور دیکھیں جی, آج جو میں یہاں بیٹھی بھی ہوں اور آپ کے سامنے ذکر کر رہی ہوں تعلیم و تربیت کے حوالے سے, تو میری تعلیم بھی ہوئی لیکن میری گرومنگ بھی ہوئی. کس طرح سے گرومنگ ہوئی اب آپ میں بتا دیتی ہوں کہ ہمارے گھر میں گاڑیاں کھڑی ہوتی تھیں, میرے فادر بہت بڑے آفیسر تھے, سب کچھ تھا, لیکن اس کے باوجود کیا تھا کہ مجھے کہا جاتا تھا کہ تمہیں بس میں جانا ہے کالج کے اندر پڑھنے نا, تو میں جاتی تھی واک کرتے ہوئے, بس میں بیٹھتی تھی, پھر گھر آتی تھی تو امی کہتی تھی چلو جی روٹی بناؤ ہانڈی بناؤ, گھر میں نوکر موجود تھے, آرڈرلیز تھے سارے کچھ, لیکن جب امی کی بات سنتی تھی میں سوچتی تھی کہ دیکھیں امی میری ظالم ہے, لیکن آج میں سوچتی ہوں کہ وہی چیزیں میرے کام آ رہی ہیں, وہی امی کا جو ایٹیٹیوڈ تھا اسٹبرننیس وہ میرے کام آ رہا ہے, اس کی وجہ سے آج میں نے معاشرے میں ترقی حاصل کر لی اور میں یہاں آپ کے سامنے بیٹھ کے بات کر رہی ہوں. یہی حال میرے بھائی کا تھا کہ ایک دفعہ اس نے اپنے ہمارے سروینٹ کو کہا جو کہ آرڈرلی صاحب سے کہا کہ جی آپ نے شوز پالش کرنے ہیں انکل, میرے فادر نے جواب میں کہا کہ دیکھو تم شوز پالش کرو گے اور پورا ویک سارے جوتے نا, اور اسی طرح ہمارے ہم لوگوں کی گرومنگ ہوئی اور آج ہم سب بہن بھائی اپنے معاشرے میں ایک اپنا اپنا رول پلے کر رہے ہیں. اور میں رومانا شبر اب آخر میں آپ لوگوں کو
زبان ٹی وی چینل یو ایس اے سے خدا حافظ کہتی ہوں اور میں آپ کو کہتی ہوں گڈ بائے.